الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صدق الله العظيم. حاضرين محترم، چودہ سو چھبیس ہجری کا یہ اختتامی جمعہ ہے، یعنی اسلامی سن ہجری کا آخری مہینہ، آخری جمعہ، اور اس کے بعد انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اسلامی سن ہجری کا 1427 سال یکم محرم الحرام سے شروع ہو جائے گا. یہ عجیب اتفاق ہے کہ ماہ ذی الحج میں، جو کہ قربانی کا بھی مہینہ ہے، یعنی جانی قربانی کا بھی مہینہ ہے، مال کی قربانی کا بھی مہینہ ہے، حج کرتا ہے آدمی تو پیسہ بھی خرچ ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ بھی 18 ذی الحج کو شہید ہوئے، تو ان کی شہادت کا واقعہ بھی اسی مہینے میں پیش آیا. تو یوں کہہ لیں، اگر یوں کہہ دیں کہ سن ہجری کا جو مہینہ ہے اس کی ابتدا اور انتہا دونوں شہادتوں پر، یعنی اسلامی سال کی کا جب سن ہجری کا جب ابتدا ہوتی ہے تو یکم محرم الحرام سے، جس کی ابتدا کیا ہے، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت، اور پھر سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت، اور اس کے بعد درمیان میں ہزاروں لاکھوں کروڑوں جان نثاران اسلام نے اپنی جان اللہ کے لیے قربان کی، اور اسی طرح سے اس مہینے میں جو ماہ ذی الحج ہے اور اسلامی سال کا آخری مہینہ ہے، تو اس میں بھی سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو کامل الحیائی والایمان تھے، جامع القرآن تھے، عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے جام شہادت نوش کیا. تو اللہ رب العزت کے راستے میں قربانی دینا، اپنی جان کو اللہ کے سپرد کر دینا، یہ بزرگوں کا طریقہ رہا ہے. اللہ تعالیٰ جس کی قربانی چاہے قبول فرما لے. بعض اوقات خیال آتا تھا کہ اتنے بڑے عالم کو مار ڈالا، یعنی ہمارے زمانے میں جو مختلف شہادتیں ہوئیں، تو کبھی مفتی نظام الدین شاہ مزئی رحمت اللہ علیہ، کبھی مولانا یوسف لدھیانوی رحمت اللہ علیہ، اور مختلف ہی طریقے سے علماء کرام جو شہید ہوئے، تو ذہن میں خیال آتا تھا کہ اتنے بڑے بڑے علماء ہیں جو اپنے ذات میں علم کا پہاڑ تھے، لیکن لوگوں نے انہیں مار ڈالا. لیکن پھر خیال آتا ہے کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تو بڑے نہیں تھے، سیدنا عثمان غنی سے تو بڑے نہیں تھے. اللہ رب العزت نے جن کو کچھ درجے عطا فرمانے ہوتے ہیں، تو ان کو پھر ایسے رتبوں پر فائز فرما دیتے ہیں، یعنی ایسی قربانی ان کی قبول کر لی جاتی ہے جس سے ان کے درجات اور مزید سوا ہو جاتے ہیں اور بڑھ جاتے ہیں. تو اس لیے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، باوجود اس کے کہ مسلمانوں کے خلیفہ، مدینہ منورہ میں قیام، اور پھر جانثاروں کا جھمگٹا،
اور پھر یہ کہ اسلامی حکومت بھی بڑی وسیع، کوئی باہر سے آ کر حملہ آور نہیں بلکہ اندر ہی کے لوگ، لیکن اس کے باوجود سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیتے ہیں. تو یہ سلسلہ چل رہا ہے شروع سے. البتہ اتنی بات ہے کہ ابتدا اس کی سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی، کیونکہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جن لوگوں نے مارا تھا، جنہوں نے شہید کیا تھا، وہ پارسی تھا، غیر مسلم تھا. لیکن سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنہوں نے شہید کیا، وہ اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے تھے. اور سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد سے لے کر اب تک مسلمانوں میں افتراق و انتشار، آپس میں جنگیں، آپس میں لڑائیاں، اس کا دروازہ بند نہیں ہو سکا. اور پھر مظلومانہ شہادت، شہید مظلوم کہلاتے ہیں سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. درجے کا جہاں تک تعلق ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی ہی میں فرما دیا تھا کہ عثمان فی الجنہ، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت میں. تو عشرہ مبشرہ یعنی 10 وہ صحابہ جن کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی میں پیشن گوئی فرما دی تھی کہ یہ جنت میں جائیں گے، سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا عمر فاروق، سیدنا عثمان غنی اور سیدنا علی، اسی طریقے سے دیگر اور صحابہ کرام، ان کے بارے میں آپ نے دنیا ہی میں پیشن گوئی فرما دی تھی کہ فلا فلا آدمی جنتی. تو گویا عشرہ مبشرہ ان صحابہ کرام کو کہا جاتا ہے، یعنی وہ 10 صحابہ جن کو دنیا ہی میں خوشخبری دے دی گئی تھی جنتی ہونے کی. چنانچہ ایک موقع پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑ پر تھے، آپ کے ساتھ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، حضرت عثمان غنی بھی تھے اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، تو پہاڑ کو کچھ لرزش ہوئی، کانپا ہو، تو آپ نے اپنا پاؤں جو ہے زمین پر مارا اور کہا کہ پہاڑ رک جا، ٹھہر جا، تجھے معلوم نہیں کہ تجھ پر ایک نبی، ایک صدیق اور 2 شہید ہیں؟ تو اس سے پتا چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وقتاً فوقتاً یہ بھی بتلایا کہ سیدنا عمر فاروق بھی شہید ہوں گے، حضرت عثمان غنی بھی شہید ہوں گے. چنانچہ ایک موقع پر آپ نے فرمایا کہ جب فتنہ اور فساد کا دور ہوگا تو یہ شخص حق پر ہوگا. یعنی ایک صاحب گزرے جو سر پر کپڑے اوڑے ہوئے تھے، تو ایک صاحب جلدی سے اٹھ کر گئے دیکھنے کے لیے، تو دیکھا سیدنا عثمان غنی تھے. لیکن انہوں نے مزید تصدیق کرائی اور ان کا چہرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کر کے فرمایا، کیا یہ ہیں وہ؟ کہا کہ ہاں. تو مزید تصدیق ہو گئی، یعنی کوئی شبہ بھی باقی نہ رہا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ ارشاد فرما دیا تھا. جب معاملہ یہ ہے تو پھر ان کے بارے میں کوئی بدگمانی کرنا، یہ کسی انسان کو زیب نہیں دیتا. ویسے بھی اللہ رب العزت نے ان کا معاملہ تو قرآن مجید میں بیان فرما دیا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہے اور وہ اللہ سے راضی. اور اس سارے صحابہ کرام کے بارے میں پھر جو عشرہ مبشرہ ہیں وہ ان سے ممتاز ہیں دوسرے صحابہ کرام سے، اور پھر ان میں بھی جو 4 خلفاء ہیں وہ ان 10 میں بھی ممتاز ہیں. تو آپ اندازہ لگائیے کہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کوئی بدگمانی کرنا، ان کے خلاف کوئی بات زبان سے نکالنا، یہ کسی طرح بھی زیب نہیں دیتا. بلکہ بات یہ ہے کہ بدگمانی، سیدنا عثمان غنی تو خیر بہت ہی محترم اور قابل احترام شخصیت ہیں، کسی ادنا مسلمان کے بارے میں بھی بلا وجہ بدگمانی نہیں کرنی چاہیے. حدیث میں آتا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی شخص کے بارے میں بدگمانی کی 99 وجوہ ہوں، یعنی بدگمانی کے 99 وجوہات ہوں، اور ایک وجہ اچھا گمان بھی ہو سکتا ہو، تو تم 99 وجوہ کو چھوڑ دو اور ایک وجہ یعنی اچھے خوشگمانی رکھو، اس بدگمانی کی 99 وجوہ کو ختم کر دو اور ایک وجہ جو اچھے گمان کی ہے تو وہ قائم کرو.
اور پھر وجہ بھی بیان کی. بات یہ ہے کہ جو آدمی کسی کے بارے میں بدگمانی کرتا ہے تو گویا اپنی گردن وہ خود پھنسا رہا ہے, کیونکہ اس بدگمانی کے بارے میں قیامت کے دن پوچھ گچھ ہوگی اور پھر ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں ہوگی. لیکن اچھا گمان رکھنے میں انشاءاللہ ثواب ملے گا, چاہے ہمارے پاس دلیل ہو یا نہ ہو. کسی کے بارے میں اچھا گمان کوئی شخص رکھتا ہے تو حدیث میں چونکہ اس کا حکم دیا گیا ہے, ظنوا بالمؤمنین خیرا, کہ مومنوں کے بارے میں اچھا گمان رکھو, تو جب اس کا حکم ہے تو گویا اگر ہم کسی کے بارے میں اچھا گمان رکھتے ہیں تو اللہ رب العزت اس حدیث کی روح سے اس پر اجر و ثواب عطا فرمائیں گے, اور اگر کسی کے بارے میں بدگمانی کرتے ہیں تو گویا خود ہم اپنی گردن پھنسا رہے ہیں. اس لیے اس سے بہت بچنا چاہیے. شیطان انسان کا دشمن ہے, ہم وقت کوئی نہ کوئی وسوسہ اس کے دل میں ڈالتا رہتا ہے, اس لیے اس شیطان کے وسوسے کو جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے, بس اسی وقت لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ لیں یا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیں تاکہ شیطانی وسوسہ دل سے نکل جائے. تو بعض اوقات یہ وسوسے پیدا ہوتے ہیں. ایک بہت بڑے امام تھے, ایک دفعہ شیطان نے ان سے کہا کہ کیا تمہارا گمان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جنت میں مجھے داخل نہیں کرے گا؟ تو کہا کہ تم تو مردود ہو اور تو تو شیطان ہے, تجھے اللہ تعالیٰ جنت داخل نہیں کرے گا. تو کہا کہ اچھا اگر میں قرآن سے ثابت کر دوں؟ پھر کہا کہ تو جو بھی ثابت کر دے لیکن اس کے باوجود تو جہنمی. لیکن پھر بھی کہا کہ اچھا بتا کون سی آیت سے ثابت کرے گا کہ تو جنتی ہے؟ تو کہا قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا کہ وسیعت رحمتی کل شیء, کہ میری رحمت جو ہے ہر چیز پر وسیع ہے, تو کیا میں شے نہیں ہوں؟ میں بھی تو شے ہوں, میں بھی تو چیز ہوں, تو اللہ کی رحمت یہ مجھ پر نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں تیری بات کا جواب نہیں دوں گا, اور ساتھ میں فرمایا کہ نہ تجھ سے میں بحث کروں گا. اور اپنے جو خاص تعلق والے تھے ان سے یہ بات کہی کہ بات یہ ہے بھائی, ہمیں اللہ تعالیٰ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے کا حکم دیا ہے جب قرآن مجید کی تلاوت کریں, کہ تم اللہ کی پناہ میں آ جاؤ شیطان مردود کے شر سے, ورنہ تو اللہ تعالیٰ یہ کہتے کہ جہاں شیطان تمہیں وسوسہ ڈالے تم بھی اٹھا کے پٹک دو, یعنی کوئی دلیل کا جواب دو تاکہ تمہاری دلیل سے وہ متاثر ہو کر جو ہے شکست کھا جائے. لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا کوئی حکم نہیں دیا, بلکہ کہا کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو, اللہ کی پناہ میں آؤ. تم شیطان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے لیکن اللہ تعالیٰ بگاڑ سکتے. اور پھر اس کی مثال بعض بزرگان دین بڑی عجیب و غریب مثالیں دیتے ہیں. فرما کہ شیطان کی مثال کتے کسی ہے, بڑے لوگ کتے پالتے ہیں, یعنی جو لوگ جن کو اصل تو پالنے چاہیے ان کو, جن کی کوئی زراعت کی زمین ہو, کوئی چوکیداری کے لیے ہو, تو کتا پالنا ناجائز نہیں اس صورت میں, لیکن بلا سبب ایسے شوقیہ کتے پالنا اس کا شریعت میں کوئی وہ نہیں. تو بہرحال کتے پالتے ہیں بعض اوقات, اور وہ کتے دروازے پر ہی سے آنے والوں کو روکنا شروع کر دیتے ہیں, بھونکنا شروع کر دیتے ہیں. فرمایا کہ ہر بڑے آدمی کا کتا ہوتا ہے, اور کتا بھی جو ہے وہ فارن کا ہوتا ہے, باہر کا کتا منگوایا جناب, کارنر کا پلاٹ ہے, فارنر کا کتا ہے. بقول ہمارے حضرت والا کہ جب کارنر کا پلاٹ ہو تو فارنر کا کتا منگاتے ہیں, کہ صاحب کتا بھی ایسا ہونا چاہیے جو اگر زور سے آواز نکال دے تو قبض کشا گولیوں کی ضرورت نہ پڑے, خالی آواز سے ہی جو ہے وہ قبض ختم ہو جائے. تو کتے بھونکتے ہیں, تو بعض اوقات جب کتا بھونک رہا ہوتا ہے اور آنے نہیں دیتا اس کو, اور اس کا مالک اچانک آ جائے, تو وہ اپنا کوڈ ورڈ استعمال کرتا ہے, اور کوئی ایسا جملہ کہتا ہے جس سے شیطان جو کتا ہے دم ہلاتا ہوا بیٹھ جاتا ہے, چپ کر کے بھونکنا ہی بند کر دیتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کئی مرتبہ ایسا. فرمایا کہ اللہ رب العزت کی شان بڑی عجیب ہے, انہوں نے کتا بھی شیطان جیسا رکھا ہے, اس لیے جب اللہ کی طرف کوئی آنا چاہتا ہے تو یہ بھی بھونکتا ہے, اس کا کام ہے کہ مالک تک پہنچنے نہ دے. لیکن پھر تم خود اس سے نہ لڑو, اگر تم کتے سے خود الجھو گے تو کتا تمہیں کبھی نہیں جانے دے گا, وہ تو بھموڑ دے گا, کاٹ لے گا. اس لیے ہمارا کام کیا ہے کہ ہم مالک کو پکاریں اور کہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اے اللہ ایک کتا بھونک رہا ہے اور آپ نے ہمیں جو خصوصی کوٹ سکھایا ہے اور خصوصی جو ہے وہ الفاظ سکھائے ہیں, ہم ان کا استعمال کرتے ہیں, اپنے آپ کو اس شیطان مردود کے شر سے آپ کی پناہ میں دیتے ہیں,
آپ ہماری حفاظت فرمائیے، تو مالک جو ہے وہ پھر اس کو خاموش کرے. چنانچہ بعض اوقات ایسا ہوا بھی، بعض حضرات کی جب وقت آخر آیا غالب امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کا، تو شیطان نے دلائل دینے شروع کیے، ایک دلیل، دوسری دلیل، تیسری دلیل، اور امام غزالی جب اس کی دلیل کو رد کر دیتا تھا دوسری ایک اور دلیل لے آتا تھا. اس طرح تقریباً 100 دلیلیں اس نے دی اللہ کو ماننے نہ ماننے پر، کہ تم اللہ کو مانتے ہو، اور شیطان دلیل دیتا تھا کہ اللہ ہے ہی نہیں، اس پر دلیل دیتا تھا. تو حضرت امام غزالی جب ایک دلیل پیش کرتے تھے وہ اس کا رد کر دیتا تھا. تو 100 دلیلیں انہوں نے پیش کی، 100 کی 100 دلیلیں رد کر دی اس نے. تو کبھی کسی بزرگ سے کوئی تعلق رہا تھا ان سے ایسے وقت میں جبکہ وقت آخر تھا ان کا، تو ان کے دل میں ایک خیال پیدا ہوا کہ یہ کیوں نہیں کہتا، یعنی ان کی آواز کان میں آئی اس بزرگ کی، ان کی کان میں، کہ یہ کیوں نہیں کہتا کہ اللہ کو بغیر دلیل کے مانتا ہوں میں. دلیلیں دینے کی کیا ضرورت ہے بھائی، اللہ کو ہم بغیر دلیل کے مانتے ہیں. اب اس کا کوئی توڑ نہیں شیطان کے پاس. چنانچہ انہوں نے جب آخر میں یہ کہا کہ میں اللہ کو بغیر دلیل کے مانتا ہوں، تو شیطان نے اس کے باوجود اپنا آخری داؤ جو ہے وہ استعمال کیا اور کہا کہ میاں اپنے علم سے بچ گئے. اور فرمایا کہ اپنے علم سے نہیں بچا، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بچ گئے. ورنہ یہاں پر بھی وہ مار دیتا ہے کہ اپنے علم سے بچ گئے، گویا کہ علم کا غرہ پیدا کیا اس نے، کرنا چاہا کہ وہ سمجھے کہ ہاں بھائی میں بہت بڑا عالم ہوں اور میں اس علم کی وجہ سے جو ہے بچ گیا. لیکن فوراً انہوں نے رجوع کیا، کہا کہ نہیں، تو چاہتا ہے کہ میں علم کا غرور دل میں لاؤں؟ تو میں کہ نہیں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بچی. تو اس لیے بھائی شیطان جب تک انسان کا خاتمہ ایمان پر نہیں ہو جاتا اس وقت تک اس سے ڈرتے رہنا چاہیے، کہ کسی وقت بھی حملہ تو کرتا ہے. چونکہ اس نے اللہ رب العزت کی درگاہ سے، بارگاہ سے نکلتے ہوئے یہ کہا کہ میں چاروں طرف سے حملہ کروں گا، اور اللہ رب العزت اور ساتھ میں یہ کہا کہ لیکن جو تیرے خاص بندے ہیں ان پر میرا داؤ نہیں چل سکتا. تو ہمیں چاہیے ان خاص بندوں میں اپنے آپ کو شامل کرائیں، کہ ہر ہر موقع پر جب کبھی اس قسم کا وسوسہ دل میں پیدا ہو، بعض اوقات انسان کے دل میں عجب پیدا ہوتا ہے، بڑائی پیدا ہوتی ہے، تو فوری طور پر ہمیں چاہیے کہ ہم اس وسوسے کو رد کر دیں. کیونکہ یہ بھی بڑی نعمت ہے، حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو کہ اس نے شیطان کا زور صرف وسوسے تک ہی رکھا، ورنہ اگر شیطان میں یہ قوت ہوتی کہ تمہیں اٹھا کر وہ اپنی محفل میں لے جاتا تو آج یہاں بیٹھے میں نظر نہ آتے. بزور طاقت اگر وہ اٹھا کر لے جانے پر قدرت رکھتا تو وہ لے جاتا اٹھا کر، لیکن اللہ نے اس کو اتنی قوت نہیں دی ہے. ہاں وسوسہ ڈالتا ہے کہ میاں اٹھو چلو یہاں سے، تو یہ وسوسہ ضرور ڈالتا ہے اور لے جاتا اٹھا کے وسوسہ ڈال کے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کا اس پر بھی شکر کرنا چاہیے کہ اس نے شیطان کا زور صرف وسوسے تک رکھا ہے، سمجھائی؟ ورنہ اگر شیطان کو اللہ تعالیٰ ویسی طاقت عطا فرما دیتے تو اس کے لیے اٹھانا کیا مشکل کام تھا بھائی، اس کو تو بڑی طاقت دی اللہ نے. بہت سارے روپوں میں آ سکتا ہے وہ، بہت ساری شکلیں اختیار کر سکتا ہے، تو انسان کو اٹھانا بھی کوئی مشکل کام نہیں اس کے لیے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ کا اس پر شکر. بات چلی تھی کہ بدگمانی سے بچو، اس لیے کہ شیطان وسوسے ڈالتا ہے انسان کے. تو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی اس شیطان نے بہت سے لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالے اور مختلف باتیں، مختلف الزامات ان کی ذات پر لوگوں نے لگائے. لیکن حقیقت یہی ہے کہ کفار کبھی یہ نہیں چاہتے تھے کہ مسلمانوں کو ترقی ہو. چونکہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، پھر سیدنا عمر فاروق کے زمانے میں فتوحات کا سلسلہ جاری تھا، بلکہ ربع دنیا پر مسلمانوں کی حکومت قائم ہو چکی تھی، اور سیدنا عثمان غنی کا جو دور تھا اس دور میں بھی مسلمانوں کی فتوحات کا سلسلہ جاری تھا. لہذا انہوں نے مختلف ہیرے بہانوں سے مسلمانوں کو ان کے خلاف اکسایا تاکہ مسلمان خلیفہ کے خلاف سازش تیار ہو سکے، اور پھر انہوں نے اس کے لیے ایک ایسا موقع ڈھونڈا کہ جب مسلمان حج پر ہوتے ہیں عام طور پر عبادت کے لیے جاتے ہیں تو مدینہ خالی ہو گیا اور بہت کم لوگ مدینے میں رہے، حج پر چلے گئے، تو وہ موقع انہوں نے
سازش کے لیے تیار کیا تاکہ ذلحج کے مہینے میں ہی ان کا خاتمہ کیا جا سکے اس سے پہلے کہ مسلمان حج سے واپس لوٹیں. چنانچہ 18 ذلحج کو یہ واقعہ پیش آیا سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا. اور سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر چاہتے تو کچھ لوگ پھر بھی موجود تھے, تقریباً 1200 نوجوان ایسے تھے کہ جنہوں نے اس بات پر کمر کس لی تھی کہ اگر آپ ہمیں اجازت دیں تو ہم ان کو مار کر بھگا دیں. لیکن سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں یہ نہیں چاہتا کہ میری خاطر کسی مسلمان کا خون بہے. کل کو لوگ یہ کہیں کہ عثمان غنی نے جو ہے وہ مسلمانوں کا خون بہایا تھا, اس لیے میں یہ نہیں چاہتا. اور اسی طرح شام میں سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت تھی, گورنر تھے وہاں کے وہ, اور بڑی طاقتور حکومت تھی. 20 سال تو گورنر رہے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور 20 سال ہی تقریباً خلیفہ مسلمانوں کے رہے. سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو باہمی صلح اور سمجھوتا ہوا تھا اس کے بعد 20 سال تقریباً رہے, مزید 40 سال حکومت کی سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور انتہائی طاقتور انسان تھے, ان کی حکومت بھی ایسی طاقتور تھی. تو اگر چاہتے تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مدد مانگ لیتے اور وہ پوری فوج بھیج دیتا اور سازشوں کا قلع قمع ہو جاتا. لیکن سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ذات کے لیے ایسا کرنا بھی مناسب نہیں خیال فرمایا, بلکہ لوگوں کو چھت پر چڑھ کر یہ بات بار بار ان کے ذہنوں میں ڈالی تاکہ لوگ شاید بعد آ جائیں. لیکن چونکہ انہوں نے تو فیصلہ کر لیا تھا کہ شہیدی کرنا ہے, اس لیے سب کچھ سمجھنے کے باوجود بھی انہوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کو خاطر میں نہیں لائے. آپ نے فرمایا کہ تمہیں یاد نہیں ہے کہ جب میں مدینے میں آیا یہاں پر مسلمانوں کو پانی کی تنگی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی ہے جو یہودیوں سے کنواں خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دے, تو میں نے اپنے ذاتی مال سے مسلمانوں کے لیے کنواں خرید کر وقف کر دیا تھا بیر روما. اور اسی طریقے سے مسجد نبوی جب نمازیوں کی گنجائش کم ہو گئی اس میں, تو آپ نے فرمایا کہ کوئی ہے جو مکانوں کو خرید کر مسجد میں شامل کر دے, تو سیدنا عثمان غنی نے اپنے ذاتی مال سے وہ جگہ خرید کر مسجد نبوی میں شامل کر دی. آج بھی جو حصہ قبلے کی طرف ہے, یعنی ایک تو قبلہ وہ ہے کہ محراب وہ ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھایا کرتے تھے ریاض الجنہ میں, اور ایک آج کل جہاں نماز پڑھائی جاتی ہے, تو وہ آگے والا جو حصہ ہے وہ سارا مسجد میں شامل سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا. تو اس موقع پر بھی ان کا مال مسلمانوں کے کام آیا. پھر صرف یہی موقع نہیں, غزوہ تبوک کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ مسلمان اس میں بڑھ چڑھ کر مالی تعاون کریں. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 100 اونٹ بما ساز و سامان کے کہا کہ میری طرف سے ہدیہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے انتہا خوش ہوئے, فرمایا کہ اور کوئی؟ آپ پھر سیدنا عثمان غنی کھڑے ہوئے, مزید 100 اونٹ جو ہے وہ ساز و سامان کے ساتھ قربان کیے. آپ نے پھر مزید فرمایا, پھر تیسری مرتبہ کھڑے ہوئے اور 100 اونٹ مزید کہا کہ ساز و سامان کے ساتھ میری طرف سے حاضر. تو اتنا بڑا دل کہ اہل اسلام کے لیے, دین کے لیے جو ہے وہ انہوں نے اپنی جان, اپنا مال, یہ سب چیزیں قربان کر. اور صرف یہی نہیں, اس کے باوجود آپ نے مزید مالی تعاون چاہا, تو آپ نے جا کے لا کر درہم اور دینار اور اشرفیاں جو بھی تھیں وہ آپ کی جھولیوں میں لا کے ڈال دی. حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ سرخ ہو گیا خوشی کی وجہ سے, اور ایسا محسوس ہوتا تھا کہ آپ کے چہرے پر انار پھوٹ رہے ہو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگلیوں سے ان دیناروں کو اور درہموں کو اوپر نیچے فرما رہے تھے اور خوش ہو رہے تھے, اور ساتھ میں فرمایا کہ آج کے بعد عثمان کو کوئی چیز ضرر نہیں پہنچائے گی, یعنی یہ کچھ بھی کہے اللہ تعالیٰ اس کی پکڑ نہیں فرمائی. تو جو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنی خوبیوں کے حامل تھے, اتنی فضیلتیں ان کی, لیکن اس کے باوجود, یہ سب کچھ ماننے کے باوجود انہوں نے کہا کہ یہ سب ٹھیک ہے لیکن ہم آپ کو ماریں گے. مدینہ منورہ میں 4 بڑے اکابرین, سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت زبیر, حضرت طلحہ, حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ 4 بڑے بڑے اکابرین صحابہ موجود تھے. انہوں نے بہت سمجھانے کی کوشش کی, اور ان کے سمجھانے بجھانے پر یہ واپس بھی ہو گئے مدینے سے, لیکن کچھ دن بعد پھر واپس آ گئے. تو انہوں نے پوچھا کہ واپس کیوں آئے, تم تو چلے گئے تھے. کہا کہ ہم
تو چلے گئے تھے، لیکن ہم نے راستے میں ایک شخص کو دیکھا جو بہت تیزی سے جا رہا تھا، جب ہم نے اس کو پکڑا تو اس کے پاس ایک خط نکلا، تو وہ خط جو ہے وہ روانہ کیا جا رہا تھا کہ ہم جب وہاں پہنچے تو ہمیں قتل کر دیا جائے، تو ہم نے سمجھ لیا کہ ہمارے ساتھ دھوکہ کیا گیا ہے، تو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ یعنی آپ نے کہا کہ حاشا و کلا، یہ بات میرے علم میں نہیں ہے نہ میں نے لکھا. تو یہ سازش تیار کی گئی باقاعدہ، ان کی طرف سے خط لکھا گیا تاکہ پھر یہ پکڑا جائے اور واپس دوبارہ سے ہی آ جائیں. چنانچہ وہ لوگ دوبارہ واپس آ گئے. اب ان کو کہا بھی واپس جانے کے لیے، لیکن یہ لوگ تو اصل میں سازش کے طور پر ہی آئے تھے، لہذا جانے کے لیے تیار نہیں ہوئے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت حسن حسین کو گھر کے آگے بٹھا دیا تاکہ چوکیداری کریں پہرے پر، اور دونوں شہزادے سامنے کے حصے میں بیٹھے رہے، اور یوں سمجھ لیجئے کہ 40 دن تک بھوکے پیاسے رہے، پانی بھی نہیں گیا. لوگ محرم میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کو بیان کرتے ہیں تو 10 دن ان کا پانی بند ہوا تھا، لیکن 40 دن تک سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر پانی بند رہا. لیکن ہمارے یہاں چونکہ پروپیگنڈا کی کمی ہوتی ہے، بیان نہیں کیا جاتا ان چیزوں کو بہت زیادہ، اس لیے کسی کو معلوم ہی نہیں. اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی ہمارے سر کے تاج، بلا شک و شبہ ان کی خدمات ہیں، لیکن فریق مخالف نے اتنا پروپیگنڈا کیا اس بات کا کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ مظلومانہ شہادت کسی کی ہے ہی نہیں، حالانکہ سید الشہداء کون ہے؟ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو آپ خطبے میں سنتے ہیں سید الشہداء حمزہ رضی اللہ تعالیٰ. تو شہداء کے جو سردار ہیں اس کے لیے قربانی بھی تو بڑی چاہیے نا، پھر سردار بننے کے لیے. تو حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، ان کو شہید کیا گیا، ان کے کلیجے کو چبایا گیا، ان کی آنکھیں نکالی گئیں، ان کے کان کاٹے گئے، ان کی ناک کاٹی گئی، ان کا مسلح کیا گیا. اور اس کے بعد ہندہ نے چونکہ یہ منت مانی تھی تو ان کے کلیجے کو دانتوں سے چبایا، نگل نہ سکی، لیکن کوشش کی اس نے، اور پھر ٹکڑے کیے گئے آپ کے. تو مظلومانہ شہادت سب سے زیادہ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لوگ اس کو بھی نہیں جانتے. اسی طریقے سیدنا امیر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید مظلوم کہلاتے ہیں، ان کا بھی معاملہ ہے کہ 40 دن تک پانی بند رہا، لیکن اس کا کوئی پروپیگنڈا مسلمانوں کی طرف سے چونکہ نہیں ہوتا اس لیے کوئی جانتا بھی نہیں. تو بہرحال ہمیں کم از کم ان چیزوں کا ادراک ہونا چاہیے. کبھی اگر کوئی غم منائے تو پھر سیدنا عثمان غنی کا کیوں نہیں مناتے، امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیوں نہیں مناتے؟ ان کے ساتھ بھی تو بڑی زیادتی اور ظلم ہوا. حالانکہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو میں اگلے جمعے تو نہیں، اس سے اگلے جمعے کو اللہ نے چاہا تو ذکر کروں گا تفصیل کے ساتھ، کہ بہت سے واقعات اس زمانے میں پیش آئے. تاریخ کے دو حصے ہیں، ہمارے یہاں صرف ایک حصہ بیان کیا جاتا ہے، ایک رخ کو دکھایا جاتا ہے، اور دوسرے رخ کو بالکل بیان ہی نہیں کیا جاتا، جبکہ دیانت کا تقاضا یہ ہے کہ دونوں حصے سامنے رکھے جائیں، اور دونوں حصے رخ سامنے ہوں اس کے بعد پھر فیصلہ کرنا چاہیے. تو ایک رخ دکھانے سے معاملہ سامنے صحیح طور پر نہیں آتا. اس لیے بہرحال انشاءاللہ اپنے وقت پر اس کو بیان کیا جائے گا. یہاں جو بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہم سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مظلومانہ شہادت کو بھی ذہن میں رکھیں کہ کس طرح سے ان کو مظلومانہ شہید کیا گیا. روزے سے تھے، عصر کے بعد کا وقت، قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے کہ یہ جو بلوائی ہیں جو آئے ہی اس نیت سے تھے، پیچھے سے کود کر اندر آ گئے، اور ایک بدبخت نے آپ پر سریے سے وار کیا اور دوسرے شخص نے تلوار سے وار کیا. تو آپ کی جو اہلیہ تھی حضرت نائلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ قریب میں موجود تھی، انہوں نے اس تلوار کے وار کو روکنے کے لیے اپنے ہاتھ آگے کیے جس سے ان کی انگلیاں کٹ گئیں، اور پھر انہوں نے بہرحال آگے بڑھ کر سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون.
اور اس وقت مدینہ منورہ میں حال یہ تھا کہ خوف کی وجہ سے کوئی شخص باہر نہیں آ رہا تھا، حتیٰ کہ یہ لوگ پورے مدینے پر قابض ہو گئے، دندناتے پھر رہے تھے لیکن کوئی باہر نہیں نکل رہا تھا، کیونکہ عام لوگ تو تھے نہیں اس وقت. پھر رات کے کچھ کسی حصے میں جب یہ لوگ فرار ہوئے تو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ لوگوں نے ان کو انہی کپڑوں میں جس میں وہ شہید ہوئے تھے اور اس وقت قرآن مجید پڑھ رہے تھے فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم، اس آیت پر آپ کا خون بہا. ترکی کا جو میوزیم خانہ ہے، عجائب گھر ہے، وہاں پر آج بھی یہ قرآن مجید موجود ہے جو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مظلومانہ شہادت کی گواہی دے رہا ہے، اور امید ہے کہ قیامت کے دن یہ قرآن مجید آئے گا اور سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں شہادت دے گا، باوجود اس کے کہ اللہ تعالیٰ کو تو سبھی چیزوں کا علم ہے. تو بہرحال حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس طرح سے انہوں نے شہید کیا رات کو. پھر یعنی اس کا بھی خوف تھا کہ شاید وہ لاش کی بھی حرمتی کریں بعد میں، تو چھپ کر ان سے اور بقی میں پھر بہت دور حصے میں جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملکیت تھی اسی میں آپ کو دفن کیا گیا. تو بہرحال یہ ہمارے بزرگان دین ہیں، اسلاف ہیں، آبا و اجداد ہیں. تازہ خواہی داشتن گر داغ ہائے سینہ را، اگر تم اپنے سینوں کے داغوں کو تازہ رکھنا چاہتے ہو تو گاہے گاہے باز خواہ قصہ پاک چھوڑ دو. تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ جس طرح آج کرسیوں سے چپک جاتے ہیں تو کوئی آدمی چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتا، دھکے مار کے نکالنا پڑتا ہے. تو وہاں یہ معاملہ نہیں تھا، وہاں معاملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کا تھا. آپ نے فرمایا تھا کہ عثمان، لوگ تمہاری قمیض اتارنا چاہیں گے جو اللہ نے تم کو پہنائی ہوگی، تم قمیض ہرگز مت اتارنا. اور اس سے مراد خلافت تھی کہ یہ خلافت چاہیں گے تم سے چھین لینا لیکن تم دینا مت، اتارنا مت، یعنی اس کو چھوڑنا مت. اگر یہ بات نہ ہوتی تو یہ حضرات کرسی کے طلبگار نہیں تھے، ان کو تو زبردستی بٹھایا جاتا تھا، یہ تو اپنے آپ کو پیش بھی نہیں کرتے تھے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھیے، جب دنیا سے رخصت ہونے کا وقت آیا، یعنی خنجر مار دیا گیا، کھانا پینا بھی بند ہو گیا، جو چیز کھاتے تھے نکل جاتی تھی، جو پلائی جاتی تھی نکل جاتی تھی، لوگوں نے کہا کہ اپنا کسی کو نائب بنا دو. بعض نے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرمایا کہ انہیں بنا دو، تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ عمر کے خاندان میں ایک عمر ہی کافی ہے، بس اگر میری ہی چھوٹ ہو گئی تو بڑی بات ہے، گردن بچ گئی. مطلب یہ تھا کہ یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ میں اپنی اولاد کو اس میں جھونکوں، یہ تو بہت بڑا امتحان ہے. مسلمانوں کی امارت، مسلمانوں کی خلافت، مسلمانوں کا امیر بننا یہ معمولی بات نہیں ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہے اور ہر آدمی اس ذمہ داری کو پورا کرنے کا اہل نہیں ہوتا. اور اگر کوئی شخص خود بخود اپنے آپ کو پیش کرتا ہے تو یقیناً پکڑ ہوگی اس کی. الا یہ کہ لوگ چاہیں کہ تم امیر بنو ہمارے، تم خلیفہ بنو، اور پھر مجبوراً اس کو بننا پڑے، تو انشاءاللہ مدد اللہ کی طرف سے ہوگی. لیکن اگر البتہ بعض صورتیں مستثنا ہوتی ہیں کہ کوئی آدمی اہل نہیں ہے اور اگر یہ اپنے آپ کو پیش نہیں کریں گے تو نااہل آدمی آ جائے گا، ایسی صورت میں پھر اگر کوئی اپنے آپ کو پیش کرتا ہے تو اس میں کوئی قباحت نہیں. جیسا کہ سیدنا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے آپ کو پیش کیا تھا، سمجھے کہ مجھے جو ہے وہ وزیر بنا دیا جائے یا بادشاہ بنا دیا جائے، تو انشاءاللہ جو تمہارا معاملہ آگے چل کر آنے والا ہے قحط سالی کا، انشاءاللہ میں اس کو بطریق احسن جو ہے وہ اس کو نبھاؤں گا. تو چونکہ حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام نبی جو ہوتے ہیں سب سے زیادہ عقل مند ہوتے ہیں دنیا کے اندر، جتنے بھی لوگ ان کے زمانے میں ہوتے ہیں ان سے زیادہ کوئی عقل مند نہیں ہوتا، حسب نسب کے اعتبار سے، عقل کے اعتبار سے، ہر اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ان کو بلند رکھا ہوتا ہے. الا یہ کہ دولت کے اعتبار سے ضروری نہیں ہے بلند ہونا، اس لیے کہ اللہ کی نظر میں اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں. تو بہرحال یہ وجہ ہے کہ یہ حضرات خود سے طلبگار نہیں ہوتے، تو ان کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا کہ خلافت کو وہ نہ چھوڑ دیتے، بہت آسان کام تھا. لیکن چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا تھا کہ ایسا مت کرنا، اور اسی بات کو نبھانے کے لیے آپ نے خلافت کی جو قمیض ہے
اس کو خود سے نہیں اتارا، یہاں تک کہ جان اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے اپنی خاطر ایک شخص کا بھی خون نہیں بہایا. لوگوں نے تو ان کا خون بہایا لیکن انہوں نے گوارا نہیں کیا کہ میں کسی کا خون بہاؤں. تو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے عجیب و غریب انسان تھے. حدیث میں آتا ہے آپ جب خطبہ سنتے ہیں تو ان کی صفت آتی ہے کامل الحیاء والایمان، جامع القرآن، قرآن مجید کو جمع کرنے والے انہوں نے جمع فرمایا. آج جو قرآن مجید ہے خط عثمانی میں، تو یہ ان کی کاوشیں تھیں، محنتیں تھیں. اور پھر یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بیٹی نہیں دو بیٹیاں آپ کی نکاح میں دی، ذوالنورین کہلاتے ہیں، دو نور والے. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے خوش نہ ہوتے تو اپنی دوسری بیٹی دیتے؟ کیوں بھائی، اگر کسی شخص کی بیٹی کسی کے نکاح میں ہو اور سسر جو ہے وہ داماد سے خوش نہ ہو تو پہلی بیٹی کے انتقال کے بعد کیا دوسری بیٹی بھی دے گا؟ وہ کبھی نہیں دے گا. لیکن سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بیوی کے انتقال کے بعد، جب سیدنا عثمان غنی کی پہلی بیوی کا انتقال ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی کا، آپ نے دوسری بیٹی آپ کے نکاح میں دے دی. اور اس کے بعد ان کا بھی انتقال ہو گیا تو فرمایا کہ میری اگر اور کوئی بیٹی ہوتی تو میں وہ بھی آپ کے نکاح میں دے دیتا. اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر خوش تھے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. اور حیا کا معاملہ یہ کہ حدیث میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں، اور جیسے گھر میں بلا تکلف آدمی بیٹھ جاتا ہے بعض اوقات اس کی پنڈلیوں سے چادر بھی ہٹ جاتی ہے تو وہ گھر میں بے تکلف بیٹھا ہوتا ہے. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، اجازت چاہیے، آپ نے اجازت دی، آپ اسی طرح بیٹھے رہے. اور پھر اس کے بعد سیدنا عمر فاروق آئے، انہوں نے اجازت چاہی، آپ تب بھی بیٹھے رہے. اس کے بعد سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے تو آپ نے اجازت دینے سے پہلے اپنی چادر کو درست کیا، صحیح ہو کے بیٹھے، اس کے بعد فرمایا کہ آ جاؤ. اور جب وہ چلے گئے تینوں حضرات تو اب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان، کہ یہ تینوں حضرات آئے، دونوں آئے تو آپ ویسے ہی بیٹھے رہے بے تکلف، لیکن حضرت عثمان غنی جب آئے تو آپ نے بڑا اہتمام کیا، چادر بھی درست فرمائی، اس کی کیا وجہ ہے؟ فرمایا کہ میں اس شخص سے حیا کیوں نہ کروں جس سے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں، فرشتے بھی حیا کرتے ہیں. تو حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے با حیا انسان تھے، بے انتہا حیا دار تھے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو بھی حیا نصیب فرمائے. حدیث میں آتا ہے، غالباً حدیث کا جملہ ہے یا مقولہ ہے، کہ اذا فاتک الحیا ففعل ما شئت، جب تو بے حیا ہو جائے تو تیرا جو جی چاہے کر. یعنی انسان اگر حیا اپنی آنکھوں میں نہ رکھے اور حیا کو اتار پھینکے تو پھر اس کے بعد جو جی چاہے اس کا وہ کرے. اور فارسی میں بھی اس کو کہتے ہیں کہ جب حیا چلی گئی، یہ تو اس وقت فارسی کا جملہ ذہن میں نہیں آ رہا، تو جب حیا چلی گئی تو انسان اس کا جو جی چاہے کرتا رہا. تو حیا جو ہے بڑی اعلیٰ صفت ہے جو ہر مومن میں اور مسلمان میں ہونی چاہیے. حیا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آدمی دوسرے کا اکرام کرے، احترام کرے. اور بعض باتیں جو ہے وہ حیا کی وجہ سے بعض اوقات بعض ماننے کو تیار نہیں ہوتا، لیکن دوسری کی حیا آتی ہے، حیا کی وجہ سے بعض باتیں مان لیتا ہے، ناجائز نہیں، جائز. تو جائز باتوں میں، تو بہرحال حیا کی کا معاملہ ایک مفہوم یہ بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ حیا کا یہ بھی ہے کہ بھئی ان باتوں سے جو بے شرمی کی باتیں ہیں، بے حیائی کی باتیں ہیں، اور یانیت کی باتیں ہیں، ان سے آدمی اپنے آپ کو بچائے. آج اس زمانے میں، اس دور میں ہمارے یہاں حیا کا جنازہ نکل چکا ہے. گھر گھر بے پردگی ہے اور فحاشی ہے اور یانی ہے، اور لوگ ان چیزوں کو برا بھی نہیں سمجھتے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشہ فی الذین آمنوا لهم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ، کہ بے حیائی پھیلانے والے جو ہیں آخرت میں عذاب علیم سے بچ نہیں سکیں گے. اس لیے اور یہ وہ، اور جب آدمی ڈھٹائی کے ساتھ بے حیائی اختیار کرتا ہے تو پھر عذاب کا مستحق بن جاتا ہے. اس لیے ہمیں ان چیزوں سے بھی توبہ کرنی چاہیے، اپنے گھر والوں کی بھی اصلاح کرنی چاہیے. جس حد تک ہو سکے آدمی محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ بات کو سمجھانا چاہیے تاکہ کم از کم جو ہے وہ حیا گھروں میں آئے. آج حیا جو ہے وہ ہمارے یہاں سے رخصت ہو گئی، بے پردگی عام ہے،
اور اس کو کوئی برا بھی نہیں سمجھتا. اب تو اس کو برا سمجھا جاتا ہے کہ کوئی آدمی حیا کے ساتھ یا پردے کے ساتھ اگر کوئی ہو تو اس کو آدمی سمجھتا ہے کہ بیکورڈ آدمی ہے, پرانے زمانے کا آدمی ہے, اس کے اندر جو ہے وہ نئے زمانے کی جدت پسندی نہیں ہے بلکہ اس کو شدت پسندی سمجھتے ہیں. تو حقیقت یہ ہے کہ اللہ اور رسول کے احکام پر عمل کرنے سے آدمی شدت پسند نہیں ہوتا بلکہ اعتدال والا ہوتا ہے. شدت پسندی تو وہ اختیار کر رہے ہیں جو اللہ اور رسول کے احکام کو توڑ رہے ہیں. آج آپ کے یہاں کوئی آدمی جو ہے وہ اگر حکمرانوں کے حکم کی خلاف ورزی کرتا ہے تو وہ تو قابل گردن زنی ہے, لیکن اللہ اور رسول کے حکموں کی خلاف ورزی کرتا ہے تو اس کو سینے سے لگاتے ہیں. بس اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو باحیا بنائے. جو خامیاں خرابیاں ہم میں, ہمارے معاشرے میں, فرد میں ہوں یا افراد میں ہوں, جماعت میں ہوں یا ایک آدمی میں ہوں, اللہ تعالیٰ ان ساری خرابیوں کو دور فرما دیں اور ہم سب کی اصلاح فرما دیں. ہم میں جتنی بھی خامیاں خرابیاں کوتاہیاں آج پیدا ہو چکی ہیں اس سے ہمیں توبہ کرنی چاہیے, کیونکہ اگر توبہ نہیں کریں گے تو نتیجتاً جب اور لوگوں پر عذاب آئے گا تو خدا نہ کرے کہیں ہم بھی پکڑ میں نہ آ جائیں. اس لیے توبہ استغفار تو ہر وقت کرتے رہنا چاہیے. انسان کی موت کا کچھ پتہ ہی نہیں, لمحہ لگتا ہے. ابھی کل پرسوں غالباً ایک صاحب حج کر کے آئے اور خود وہ دوسرے دن صبح جو ہے ڈائمنڈ جانے کے لیے غالباً جہاز میں سوار ہو گئے, اور جب لاہور میں جہاز اتر رہا تھا ان کا تو اس وقت ان کو اٹیک ہوا. خود ایمبولنس منگوائی فون کر کے, اور جب ریپلائی آئی تو وہ ختم ہو چکے تھے, انتقال ہو گیا. تو یہ سارے واقعات ہمارے سامنے آنکھوں کے سامنے ہیں, اس دنیا کے اندر ہی ہو رہے ہیں. ہمارے سامنے سامنے لوگ دنیا سے اٹھ رہے ہیں, جا رہے ہیں. تو اس لیے میرے عزیز بھائیوں, ہمیں اس کا بڑا اہتمام کرنا چاہیے, خیال کرنا چاہیے. مجھے اب یہ اس بات پر یاد آ گئی کہ پچھلے جمعے جو بیان ہوا تھا, جانے والے جاتے ہیں اور ان کی خبر نہیں آتی, تو میں نے کہا تھا کہ آئندہ جمعے انشاءاللہ مزید کچھ باتیں عرض کروں گا, لیکن سچی بات یہ ہے کہ ذہن سے بالکل نکل گیا اور آج جو ہے وہ اس لیے یہ بیان ہو گیا. انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اب میں اگلے جمعے کا وعدہ نہیں کرتا, لیکن یہ کہ جب بھی اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو انشاءاللہ اس کو پھر یاد دلا دیجیے گا تو پھر بیان ہو جائے گا اس پر. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو با ایمان فرمائے, استقامت ایمان پر عطا فرمائے, حتیٰ کہ جب دنیا سے رخصت ہوں تو خاتمہ بھی اللہ تعالیٰ ایمان پر فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی رسوله الکریم سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. لك الحمد علی ما قضیت ولك الشکر علی ما اعطیت, تبارک ربنا وتعالیت, نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا والخطايا ونتوب اليك, لا ملجأ ولا منجأ ولا ملتجا منك الا اليك. اللهم انا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك, وبك منك لا نحصي ثناءا عليك انت كما اثنيت على نفسك, برحمتك يا ارحم الراحمين. اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہماری سارے بگڑے ہوئے کاموں کو بنا دیجیے, ہمیں عافیت عطا فرمائیے, ہر قسم کے شر سے فتنوں سے اے اللہ ہماری حفاظت فرمائیے. اے اللہ ہمارے ساتھیوں کو, متعلقین کو, دوست احباب کو یا ان کے دوست احباب کو جو مشکلات پریشانیاں ہیں جس عمر میں بھی ہوں, یا اللہ سب کی مشکلیں حل فرما دیجئے, سب کے مصائب کو دور فرما دیجئے. الہ العالمین, بعض حضرات اپنے معاش کی طرف سے پریشان ہیں, اے اللہ ان کو معاشی مشکلات ہیں اپنے فضل سے حل فرما دیجئے اور ان کی مشکلات کا اظہارے فرما دیجئے. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ان کی مشکلات کو دور فرما دیجئے, مصیبتوں کو دور فرما دیجئے, آسانی اور عافیت کے معاملے فرمائیے, ہر قسم کے شر و فتنوں سے محفوظ فرما دیجئے. بہت سے حضرات اور دوستوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا, اے اللہ آپ جانتے ہیں سب کی حاجتوں کو اور دعاؤں کو, اپنے فضل خاص سے سب کی جائز حاجتوں کو پورا فرما دے, عافیت کے معاملے فرما دے, عافیت کے ساتھ تمام کام کرا دے. اے اللہ عافیت کے ساتھ جو ہے سارے مراحل طے فرما دے. ہمارے ایک دوست ہیں, ان کے یہاں ڈلیوری کا مسئلہ, دعا فرمائے اللہ عافیت کے ساتھ اس مرحلے کو بھی طے فرما دے, اور عافیت کے ساتھ ان کے گھر میں اللہ تعالیٰ اولاد صالح اولاد نرینہ عطا فرمائے. اپنے فضل و کرم سے اے اللہ عافیت نصیب فرما, اے اللہ عافیت نصیب فرما, ہر قسم کے شر و فتنوں سے محفوظ فرما, بیماروں کو شفا کامل عطا فرما, قرض داروں کے قرضوں کو ادا فرما, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. جتنے مسلمان مرد عورت اس دنیا سے جا چکے اللہ ان کی مغفرت فرما, ان کے درجات کو بلند فرما. اے اللہ ہم جب تک زندہ رہیں
ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے جو بچیاں گھروں میں بیٹھی ہیں, اے اللہ ان کے رشتے نہیں آتے, جوڑ کے رشتے عطا فرما دے. والدین جو ان کی وجہ سے پریشان ہیں, اے اللہ والدین کی پریشانیوں کو دور فرما دے. اے اللہ بچیوں کو عافیت کے ساتھ جوڑ کے رشتے عطا فرما کر اپنے گھر کا کر دیجئے, اور جو بچیاں اپنے گھروں پر چلی گئیں, اے اللہ انہیں دو جہاں کی خوشیاں عطا فرمائیے, پورے پورے دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیے. انہیں بھی ان کی اولادوں کو بھی اے اللہ دین پر چلنے والا بنا دیجئے. اے اللہ دنیا اور آخرت کی ساری خیریں بھلائیاں عطا فرما دیجئے. الہ العالمین جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات اور تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما, اور جب وقت آخر آئے خاتمہ ایمان پر فرما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.